अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। मई 2022 ऐसे ख़वातीन व हज़रात के लिए जिनका ताल्लुक़ एरीज़ ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज हमल से है, आपके लिए कैसा होगा? प्लैनेट्स इस महीने आपकी ज़िंदगी पर कैसे असरात मुरतब करेंगे? किन मामलात में आपके लिए आसानी रहेगी और आपको इस महीने किस सूरत हाल का सामना होगा? आपकी फीलिंग्स कैसी होंगी? आपका एटीट्यूड और मूड कैसा रहेगा? अपनी लाइफ के किन शोबों में आप बेहतर परफॉर्मेंस देंगे और किन मामलात में आपको अपने आप पर काबू रखना चाहिए? अपनी मंथली होरोस्कोप जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मई 2022 आपके लिए मिला जुला रुझान रखने वाला महीना साबित होगा। 11 मई को मुश्तरी आपके बुर्ज में दाखिल हो जाएगा, जो फितरतन एक अच्छा प्लैनेट है, लेकिन बुर्ज हमल में इसका क़याम अच्छा नहीं समझा जाता। ताहम आपको इसके असरात से किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचेगा। अलबत्ता आपके लाइफ स्टाइल में थोड़ी तब्दीली पैदा हो जाएगी। मुमकिन है बाज़ एरीज़ अफराद के अखराजात में इजाफ़ा हो जाए। हो सकता है आपको अपनी ज़िंदगी के मामलात में काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ जाए। अलबत्ता ऐसे अफराद जो बैरूने मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, उनके लिए 11 मई के बाद के दिन अच्छे साबित होंगे। आपके लिए ये महीना किसी नई मगर छोटी शुरुआत करने के हवाले से बहुत अच्छा महीना साबित होगा। प्लैनेट्स के असरात की वजह से आपके कुछ कामों में ताख़ीर भी पैदा हो सकती है। बाज़ मामलात में आपके दूसरों से तज़ादात पैदा हो सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद आपके चेहरे पर मुस्कुराहट बाकी रहेगी। यानी बाज़ मामलात के ख़राब होने के बावजूद भी चीज़ें आपकी रीच में होंगी। मरीख़, मुश्तरी और वीनस के असरात की बदौलत आपके माशी निज़ाम में बेहतरी पैदा होगी। रुपए पैसे की फरावानी होगी और आपके कारोबारी मामलात बहुत मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ेंगे। इस महीने आपकी ज़िंदगी में अहम तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी, जिनमें आपको सब्र का दामन अपने हाथ में रखना होगा, क्योंकि इस महीने सब्र और बुर्दबारी आपको हर किस्म के हालात में नुकसान से महफूज रखेंगे। आपके लिए मई के महीने में अपने रिलेशंस के हवाले से आपका मूड यूं भी हो सकता है कि आप अपने आप को महदूद कर लें, जिसके असरात आपकी फैमिली, पार्टनर्स और साथियों तक जाएंगे। आपका ख़ुद को लिमिटेड कर लेना दूसरों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त भी हो सकता है। इस महीने आपको चाहिए कि हर किस्म के तनाव से महफूज रहें। ऐसा करने से आपके रिलेशंस में कमज़ोरी के बजाय मजबूती पैदा हो जाएगी और आपके लिए एक पुरसुकून एनवायरनमेंट बन जाएगा। आपके लिए इस महीने अपने इरादों की तजदीद करने और अपने जज्बात को मुंतशिर होने से बचाकर यकजा करके इजहार करने के हवाले से बहुत अच्छा महीना होगा। सूरज इस महीने की 21 तारीख को बुर्ज जोज़ा में दाखिल होगा, जिससे आपका मैच्योरिटी लेवल बहुत हाई रहेगा। आप बहुत आसानी से अपनी बातचीत दूसरों तक पहुंचा सकेंगे और आपका एतमाद बढ़ेगा। इस महीने आपकी मुलाकातें नए लोगों से होंगी। आपके नए तल्लुकात बनाने के हवाले से ये महीना बहुत अच्छा साबित होगा। मुश्तरी के आपके अपने बुर्ज में आ जाने से आप ख़ुद में बहुत बेहतरी महसूस करेंगे और आपके लिए खुशी और शादमानी का माहौल बन जाएगा। मरीख़ के असरात इस महीने आपको दुरुस्त डायरेक्शन में आगे बढ़ने के लिए मदद फराहम करेंगे। आपके अंदर का खौफ ख़त्म होगा और आप ख़ुद को काफ़ी हल्का फुल्का महसूस करेंगे। आपके माली मामलात इस महीने बहुत खुशगवार तरीके से आगे चलेंगे। अलबत्ता आपको दूरअंदेशी का मुजाहरा करते हुए पैसों को बस ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करना ज़्यादा फ़ायदा देगा। मुमकिन है बाज़ एरीज़ अफराद के लिए इस महीने हालात कुछ महदूद सूरत हाल इख्तियार कर जाएँ। अलबत्ता आप में अपने प्रोजेक्ट्स और मंसूबों को मुकम्मल करने के हवाले से एक नई तहरीक चलती हुई दिखाई देती है। 16 मई का चांद ग्रहण बुर्ज कौस में लगेगा। चांद ग्रहण के असरात से आपके घरेलू मामलात पर गहरा असर पड़ सकता है। इन असरात के तहत आपके दबे हुए जज्बात और महसूसात उभर कर सामने आ सकते हैं, जो उमूमन मनफी नौइयत के होंगे। आपको घर में तामीर व मुरम्मत की ज़रूरत पेश आ सकती है, लेकिन चांद ग्रहण वाले दिन आपको किसी भी तामीरी सरगर्मी से इज्तनाब करना चाहिए। आपके मोहब्बत के मामलात में भी इख्तिलाफ पैदा हो सकते हैं। 1 से 11 मई तक के दिनों में जब मुश्तरी बुर्ज पाइसिस में होगा तो आपके लिए कोई सफ़र करने की सूरत हाल बन सकती है।
مذہبی اور کاروباری سفر کرنے کے حوالے سے یہ دن بہت اچھے دن شمار ہوں گے۔ ان دنوں میں کیے گئے آپ کے سفر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ 11 مئی کو مشتری اپنا گھر تبدیل کر کے آپ کے اپنے برج میں داخل ہو جائے گا، جس سے ایسے ایریز افراد جو بیرون ملک مقیم ہیں آپ کے لیے وطن واپسی کے امکانات پیدا ہو جائیں گے۔ بیرون ملک انویسٹمنٹ کے حوالے سے یہ دن بہت بہترین دن شمار ہوں گے۔ ان دنوں میں کی گئی کوئی بھی سرمایہ کاری زیادہ منافع کے حصول میں آپ کی مددگار ثابت ہوگی۔ اس مہینے آپ کے لیے مشتری خصوصی قسم کے اثرات مرتب کر رہا ہے، جہاں 11 مئی سے پہلے جب مشتری آپ کے 12ویں گھر میں ہونے سے آپ میں مذہبی اور روحانی رجحانات میں اضافہ کرے گا، آپ کی سوچ کو مثبت اور درست کرے گا۔ وہیں آپ کے سامنے بہت سے خفیہ معاملات بھی ظاہر ہو سکتے ہیں، لیکن 11 مئی کے بعد مشتری آپ کے خفیہ معاملات کو ظاہر کر سکتا ہے۔ آپ کی کچھ پوشیدہ باتیں اور معاملات جو آپ نے چھپائے ہوئے ہیں وہ ظاہر ہو سکتے ہیں۔ آپ کو اس مہینے اپنے جذبات اور غم و غصے کے اظہار میں احتیاط برتنی چاہیے، اور آپ کو جلد بازی سے بھی بچنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اس مہینے آپ کو اپنے ذاتی سامان اور چیزوں کے بارے میں زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوگی، کیونکہ مریخ، عطارد اور زورا یہ تینوں پلینٹس آپ کی ذاتی چیزوں کے معاملے میں آپ کو کسی پریشانی میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ دوران سفر آپ کا ذاتی سامان گم ہو سکتا ہے۔ کوئی ڈاکومنٹ جو بہت ضروری ہو اسے آپ کہیں رکھ کر بھول سکتے ہیں، یا اپنی سواری، گاڑی یا بائک وغیرہ کی اگر آپ نے مینٹیننس نہیں کی تو آپ کے لیے راستے میں کوئی پریشانی بن سکتی ہے۔ آپ کو ان معاملات میں توجہ رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ مرکری کے اثرات کی بدولت بعض ایریز افراد کے اپنے قریبی لوگوں سے چند معاملات میں اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ عزیز و اقارب، فیملی اور بہن بھائیوں کے ساتھ بھی کچھ معاملات میں غیر ہم آہنگی پائی جا سکتی ہے۔ البتہ وینس کے اثرات سے اس مہینے ایسے خواتین و حضرات جو شادی شدہ ہیں، آپ کے گھر میں کوئی ننھا مہمان آ سکتا ہے۔ آپ کے بچوں کی شادیاں ہو سکتی ہیں، جس سے آپ کے گھر کی آبادی میں اضافہ ممکن ہے۔ آپ کی صحت کے حوالے سے یہ مہینہ آپ کے لیے اچھا رہے گا، آپ کی صحت بہتر رہے گی۔ البتہ جسمانی طور پر کمزور ایریز افراد کو موسم کی شدت سے بچنے اور خود کو محفوظ رکھنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ ایسے ایریز خواتین و حضرات جو محبت کی زندگی میں ہیں، آپ کے لیے اس مہینے کے آخری 2 ہفتوں میں آپ کے محبت کے معاملات میں تیزی پیدا ہو جائے گی، لیکن اس سے پہلے ممکن ہے آپ کا اپنے پارٹنر سے کسی معاملے میں اختلاف پیدا ہو جائے۔ 21 تاریخ کو جب سورج برج جوزہ میں داخل ہوگا تو آپ کے محبت کے معاملات بھی درست ہو جائیں گے۔ ایسے افراد جو پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ کے لیے یہ دن اپنے رشتے کو قانونی اور شرعی حیثیت دینے کے لیے بہترین دن ہوں گے۔ 25 مئی مریخ آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں داخل ہو جائے گا، جو آپ کے الجھے ہوئے معاملات کو سلجھانا شروع کر دے گا۔ آپ کے ذہنی دباؤ میں کمی واقع ہوگی، اور پلینٹس کے اچھے اثرات آپ کو زندگی کے ہر شعبے میں نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ 16 مئی کا چاند گرہن آپ کے جذباتی احساسات میں تبدیلی کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے کچھ دیگر مسائل بھی پیدا کر سکتا ہے۔ قرض خواہوں کی طرف سے قرض کی ادائیگی کے لیے اچانک سے تقاضا کیا جا سکتا ہے، اور اس کے علاوہ پارٹنرشپ پر بزنس کرنے والے افراد کے لیے آپ اور آپ کے پارٹنرز میں عدم اعتماد کی صورتحال بن سکتی ہے، جس سے آپ کے تعلقات میں خرابی بھی پیدا ہونے کا خدشہ ظاہر ہو سکتا ہے۔ معزز ایریز خواتین و حضرات، آپ کے لیے مئی کا مہینہ پلینٹس کے مختلف قسم کے اثرات کے زیر اثر گزرے گا۔ کئی مواقع آپ کو خوش باش کر دیں گے، اور کئی لمحات میں آپ خود کو الجھنوں میں گھرا ہوا محسوس کر سکتے ہیں۔ چونکہ قدرت نے تمام پریشانیوں اور مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے راستوں کے متعلق انسان کو مکمل آگاہی دے دی ہے، آپ کے لیے اس مہینے خود کو کنٹرول کر کے چلنا، اپنے احساسات اور جذبات کو مثبت رکھنا، اور آپ کی نیک نیتی کا جذبہ آپ کو تمام صورتحال کو اچھے طریقے سے ہینڈل کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوگا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، خدا نے انسان کی زندگی کو مختلف حصوں اور دنوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ کبھی تو وہ بہار جیسے دن دیتا ہے، اور کبھی خزاں اور پت جھڑ کا سیزن شروع ہو جاتا ہے۔ یہ سب اس کی حکمتیں ہیں۔ وہی عزت اور ذلت دیتا ہے، وہی عروج و زوال کو پیدا کرنے والا ہے، وہی ہے جس نے تمام کائنات کو عدل و انصاف سے پیدا کیا۔
بس آپ کو صرف اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے، اس پر پختہ یقین رکھنا چاہیے، اور جہاں تک ہو سکے اس دنیا کی زندگی کو عارضی سمجھنا چاہیے، کیونکہ در حقیقت ایک دن ہم سب کو اس دنیا فانی سے کوچ کر جانا ہے اور جا کر اپنے خالق حقیقی سے ملنا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے خدا نے لوگوں کو جو طرح طرح کے حالات میں رکھا ہوا ہے، یہ سب مخلوق کے امتحان کے لیے ہے۔ دراصل خدا ہم سب کو آزما رہا ہے، اور ایسے افراد جو زندگی کو موت کی امانت سمجھتے ہیں اور خدا کا خوف اپنے دلوں پر طاری رکھتے ہیں، وہی اس امتحان میں کامیاب ہوں گے۔ آپ کو چاہیے کہ خدا سے اپنے رابطے کو مت ٹوٹنے دیں، وہی ہر رشتے سے افضل اور ہر خواہش سے اولیٰ ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔